अला हबीबिही सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिही व अस्हाबिही अजमाइन। अल्लाह ताला के फजल व करम से जामिया जलालिया रिजविया मज़हरुल इस्लाम दारोगा वाला लाहौर के नए तालीमी साल का आगाज़ हो चुका है। यहाँ इस साल कुछ नए मुदर्रिसीन का भी इजाफ़ा किया गया है। बिलखुसूस दर्स निज़ामी के अज़ीम माहिर और इसी जामिया जलालिया रिजविया मज़हरुल इस्लाम के अज़ीम फ़ाज़िल हज़रत मुफ्ती मोहम्मद जावेद इकबाल अजमेरी साहिब, जो कि कई सालों से मरकज़ सिरात मुस्तकीम में पढ़ा रहे हैं और अब उनकी खिदमात इस मरकज़ के लिए हासिल की गई हैं। ये कई किताबों के मुसन्निफ़ भी हैं। दर्स निज़ामी की कई अहम किताबों की शरह भी इन्होंने लिखी है और इस साल यहाँ इंशाअल्लाह दर्स निज़ामी की तदरीस फरमाएंगे। इनके साथ हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हुज़ैफ़ा जलाली साहब, जो गुज़श्ता साल भी यहाँ मुदर्रिस थे और अब भी अल्लाह के फजल व करम से इंशाअल्लाह दर्स निज़ामी की तदरीस के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। इनके साथ हज़रत मौलाना मोहम्मद वक़ार नक्शबंदी साहब, ये भी दर्स निज़ामी के असबाक इब्तदाई असबाक पढ़ाएंगे। मौलाना मोहम्मद तलहा जलाली साहब, इनके ज़िम्मे भी दर्स निज़ामी के इब्तदाई असबाक लगाए गए हैं। शोबा हिफ़्ज़ में उस्ताज़ुल क़ुर्रा बहार जलालिया कारी मोहम्मद असगर तुराबी जलाली साहब और इनके साथ कारी मोहम्मद ज़ाहिद जलाली साहब। अल्लाह के फ़ज़ल से ये गुलशन क़यामत तक के लिए अपनी खुशबुएँ तकसीम करता रहेगा। जिस तरह पहले यहाँ से फ़ारिग़ तहसील होकर सिर्फ़ पाकिस्तान में ही नहीं पूरी दुनिया के अंदर यानी बैरूनी ममालिक में भी हमारे फ़ुज़ला जाकर दीन की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं और यहाँ पढ़कर मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटीज़ में जाकर एमफिल करके पीएचडी की डिग्रियाँ हासिल कर चुके हैं और बहुत से मकामात पर जाकर उन्होंने मदारिस दीनिया दर्स निज़ामी के ख़ुद कायम किए। इस वजह से आज जामिया जलालिया के साथ मरकज़ी का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया जा रहा है कि मरकज़ी जामिया जलालिया रिजविया मज़हरुल इस्लाम, क्योंकि यहाँ के फ़ारिग़ तहसील मुदर्रिसीन जिन्होंने यहाँ पढ़ा आगे जाकर उन्होंने अपने अपने इलाक़ों में पाकिस्तान के दूर दराज के सूबों में और कश्मीर में बैरून मुल्क जाकर यहाँ से हासिल करदा नूर को आगे फैलाने का एहतमाम कर रखा है। गुफ्तगू के आगाज़ में आज के जलालिया उलमा कन्वेंशन का एलामिया जो हम मीडिया को जारी करेंगे और कर रहे हैं वो पेश करना चाहता हूँ, जो इस वक्त इंटरनेशनल सतह पर या मुल्की सतह पर दीन इस्लाम के लिहाज से हमें जो आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। पहले आप तवज्जो से इस एलामिया को सुने और इसके बाद फिर इंशाअल्लाह मुख्तसर गुफ्तगू में अगले मराहिल भी ज़िक्र होंगे। जामिया जलालिया की जो मुख्तलिफ़ ब्रांचेज़ हैं उनके तलबा को भी दावत दी गई कि हुसूल बरकत के लिए वो हाज़िरी दें। जिस तरह के हकानी साहब बता रहे थे, जामिया जलालिया में अल्लाह ने बड़ी ही रूहानियत रखी है और यहाँ बज़ाहिर तो हमें लगता है कि गर्दो गुबार है, धूल है, मगर अल्लाह ने चूँकि इस मकाम पर जुनैद ज़मा इमामुल असर हाफिज़ुल हदीस हज़रत पीर सैयद मोहम्मद जलालुद्दीन शाह साहिब नक्शबंदी कादरी
قدس سر العزیز خود تشریف لائے اور یہاں انہوں نے سنگ بنیاد رکھا، اور پھر آپ کے منظور نظر الحاج محمد اشفاق جلالی صاحب نے اپنی زندگی کی آخری سانس تک یہاں ہر لحاظ سے کردار ادا کیا۔ زمین انہوں نے وقف کی، پھر یہ تعمیر کے لحاظ سے کام کیا، اور پھر جس وقت دارالعلوم کا آغاز ہوا تو شاید وہ اپنے بیٹوں سے اتنا پیار نہ کرتے ہوں جتنا کہ دارالعلوم کے طلباء سے پیار کرتے تھے، ان کے لنگر کے لیے فکر مند رہتے تھے، اور خود اپنے کندھوں پہ کبھی سبزی کی بوری اٹھا کے لے آتے تھے، کبھی دال کی بوری اٹھا کے لے آتے تھے۔ یعنی ان کا ایک عشق تھا۔ جامعہ جلالیہ رضویہ مظہر الاسلام حاجی اشفاق جلالی کے عشق کا نام ہے، اور بڑے بھرپور طریقے سے اللہ کے فضل سے یہاں سے سلسلہ جاری ہوا، اور بڑے بڑے مرکزی مدارس میں اتنے سالوں میں اتنے فضلاء تیار نہیں ہوئے جتنے اکیلے جامعہ جلالیہ نے اللہ کے فضل سے تیار کیا۔ چونکہ حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے شیخ طریقت پیر سید نور الحسن شاہ صاحب بخاری قدس سر العزیز آپ فرمایا کرتے تھے، ہر کے کارش از برائے حق بود، کارے ہو پائے وسطہ با رونق بود، کہ جس کا کام اللہ کے لیے ہوتا ہے اس کا کام ہمیشہ رونق والا ہوتا ہے۔ تو آج حاجی صاحب کی یاد تازہ کر رہے ہیں، ان کے لخت جگر چودھری محمد نواز صاحب اور ان کے بھائی چودھری الحاج محمد افتخار صاحب، اور ان کے حاجی صاحب کے بڑے صاحبزادے نثار احمد صاحب کے بیٹے، ان کا وصال ہو چکا ہے، اللہ ان کو فردوس میں بلند مقام عطا فرمائے۔ ان کے بیٹے محمد رضوان صاحب اسی مشن کو اور اس کا ساتھ دینے کے عزم کو دہرانے کے لیے یہاں موجود ہیں۔ تو جس طرح حقانی صاحب بتا رہے تھے، یعنی حاجی صاحب ایک مجذوب صفت انسان تھے، تو حصول برکت کے لیے بھی یہاں فاتحہ خوانی کے لیے تمام فضلاء کو آنا چاہیے، اور کچھ وقت رات کے سناٹے میں یا دن کے وقت اس مسجد کے اندر بیٹھ کر انہیں چلہ کاٹنا چاہیے، یعنی مراقبہ کرنا چاہیے، کیونکہ یہاں ثقلین کے طلباء جو ہیں اللہ کے فضل سے پڑھتے رہے ہیں اور انہیں فیض ملتا رہا ہے۔ تو میں جس وقت یہاں پہنچا تھا اس کا ذکر کرتے ہوئے میں نے جامعہ جلالیہ کے بارے میں چند شعر لکھے۔ جب میں بغداد شریف سے فارغ التحصیل ہو کے آیا، میں آیا تھا شہ بغداد کی اجلی کرن لے کر، میں آیا تھا شہ بغداد کی اجلی کرن لے کر، امام احمد رضا کے علم کا نوری سخن لے کر، جو آ جاتا ہے اس مرکز میں اپنی طلب صادق سے، پلٹتا ہے وہ سینے میں ولائے پنجتن لے کر۔ یہ فیضان نظر ہے شاہ جلال الدین کا آصف، یہاں سے دھول بھی اڑتی ہے علمی پیرہن لے کر۔ یہ فیضان نظر ہے شاہ جلال الدین کا آصف، یہاں سے دھول بھی اڑتی ہے علمی پیرہن لے کر، میں آیا تھا شہ بغداد کی اجلی کرن لے کر، امام احمد رضا کے علم کا نوری سخن لے کر۔ اعلامیہ کے لحاظ سے سب سے پہلی بات، چونکہ ویسے اگر بیان کروں گا تو وقت زیادہ لگے گا تو میں لکھا ہوا پڑھ دیتا ہوں۔ نمبر 1، امریکہ کو پاکستان کی فضائی اور زمینی حدود کے استعمال کی اجازت دینا پاکستان کی خود مختاری کے منافی ہے۔ حکومت کسی بھی ایسے غیر آئینی اقدام سے باز رہے۔ نمبر 2، متروکہ وقف املاک ایکٹ قرآن و سنت سے متصادم ہے اور مساجد، مدارس اور مزارات کے خلاف ایک گہری سازش ہے۔ ہم حکومت کے اس ایکٹ کو مسترد کرتے ہیں۔ نمبر 3، فرانس کی طرف سے سرکاری سطح پر توہین رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کیے جانے کو تقریباً 7 ماہ گزر چکے ہیں، اس کے باوجود حکومت پاکستان کا اس پر رد عمل
نہایت سست اور ناکافی ہے۔ وعدے کے باوجود نہ تو بین الاقوامی سطح پر توہین رسالت کی سزا قتل منظور کروائی گئی، نہ ہی جامعۃ الازہر سے فتویٰ لیا گیا، اور نہ ہی OIC کے پلیٹ فارم سے کوئی قابل ذکر پیش رفت ہوئی۔ حکومت نے دیگر دنیاوی معاملات کی طرح اس نہایت حساس ایمانی ایشو پر بھی غیر ذمہ دارانہ اور ڈنگ ٹپاؤ پالیسی اختیار کر رکھی ہے۔ ہم حکمرانوں کو ایک بار پھر یاد دہانی کرواتے ہیں کہ تم